अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप सभी बहुत ज़्यादा खुश होंगे और बहुत ज़्यादा मज़े में होंगे। तो दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी मैं आप सबके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा किस्सा लेकर आई हूँ, जिसका नाम है एक थी शहजादी का। जी हाँ, ये किस्सा एक शहजादा और एक शहजादी का है। शहजादा और शहजादी के साथ साथ आज हम सब इस कहानी में गरूर के बारे में भी सुनेंगे कि गरूर किस तरह एक इंसान की जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देता है। लेकिन इससे भी पहले कि मैं आप सबसे इस किस्से को शेयर करूं, मैं कुछ सवालात इस किस्से के बारे में आप सबको बताती हूं, जिसके सवालात के जवाबात आपको आज मेरे इस किस्से में मिलेंगे। तो ये सवालात हैं, लकड़हारे का बेटा गरूर करने की वजह से किस तरह गधा बन गया। लकड़हारा हर वक्त गधे को देखकर क्यों रोता रहता था। लकड़हारे के बेटे को शहजादी की बद्दुआ किस तरह लगी। शहजादे को शहजादी किस तरह मिली। गरूर करने से लकड़हारे के बेटे की जिंदगी किस तरह बर्बाद हो गई। इन सारे सवालात के जवाबात आपको आज की मेरी इस कहानी में मिलेंगे। तो चलिए इस कहानी को सुनना शुरू करते हैं। मिस्र के जंगल में एक शहजादा चंद बकरियों के साथ रहता था और इनसे हासिल होने वाले दूध और जंगल के फलों पर गुजारा करता था। वो था तो शहजादा, मगर ना तो इसमें शाहों वाला गरूर था और ना ही वो जलाल। वो आम इंसानों की तरह जिंदगी बसर करता, रूखी सूखी खाता और ज्यादा वक्त अपनी आवाम की खिदमत और खुदा की याद में बसर करता था। ये शहजादा बहुत ही रहमदिल इंसान था। शहजादे की नेक सीरत का पूरी रियासत में चर्चा था। इसे ये खसूसियात अपने रहमदिल बाप से विरासत में मिली थी। एक दिन शहजादा मामूल के मुताबिक अपनी आवाम के मसाइल सुनने के बाद जंगल में दुनिया से बेनियाज खुदा की याद में मसरूफ था कि इसने देखा कि एक गरीब लकड़हारा अपने गधे को साथ लिए हुए लकड़ियां काट रहा है और इससे बातें भी किए जा रहा है। हालांकि इसे मालूम था कि ना तो गधा इसकी बात सुन रहा है और ना ही समझ रहा है, और फिर वो इसे देखकर रोने लगा। लकड़हारा इस गधे को देखकर ज़ारो कतार रोने लगा। शहजादा ये देखकर बहुत हैरान हुआ कि लकड़हारा रोजाना लकड़ियां काटता, गधे से चंद बातें करता और फिर फूट फूट के रोने लगता। चंद रोज यही मामला रहा। जब रहमदिल शहजादे से इसका रोना ना देखा गया और वो ये गुत्थी सुलझाने में नाकाम रहा, तो बिलाखिर इस लकड़हारे के पास चला गया और लकड़हारे से पूछा, ए लकड़हारे, तेरे इस तरह बिलक बिलक कर रोने की वजह क्या है। ये गरीब बूढ़ा हमदर्द इंसान सामने पाकर और शिद्दत से रोने लगा और सिसकियों के साथ अपनी बदबख्ती की कहानी सुनाने लगा। लकड़हारे ने शहजादे को बताया, मेरा एक बेटा था जिसे खुदा ने बेतहाशा दौलत से नवाजा था। हर तरह का ऐश इसे मुयस्सर था, मगर इस दौलत का गरूर इसके तन बदन पर इस कदर हावी हो चुका था कि इसे अपनी दौलत के सिवा कुछ दिखाई ना देता था। इसे सिर्फ अपनी दौलत से ही गर्ज था, यहाँ तक कि अपने गरीब रिश्तेदारों को धिक्के देता और इन्हें जलीलो रुस्वा करता था। ये अपने रिश्तेदारों को भी कुछ नहीं समझता था। फिर इसकी बर्बादी का दिन आ गया और मेरी दूर की एक रिश्तेदार दूसरी रियासत से मेरे घर सवाली बनकर आई। ये सोचकर के मुश्किल में अपने ही काम आते हैं। वो बहुत गरीब थी। इसकी बेटी की शादी करीब थी, मगर कोई इंतज़ाम ना हो पाया था। इसे कुछ रकम की ज़रूरत थी। वो अल्लाह की नेक बंदी थी। वो बूढ़ी औरत अल्लाह की नेक बंदी थी, बेशतर वक्त इबादत में गुजारती थी, मगर मेरा बेटा दौलत के नशे में अंधा हो चुका था। इसने इस औरत को धिक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया और मेरे बेटे ने इस बुरी औरत को धिक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया। यही वो वक्त था जब हमारी बर्बादी शुरू हुई। इसी रात सुर्ख आंधी चली, बिजली कड़की और तेज बारिश हुई। मैं और मेरा बेटा अपने नरम बिस्तर पर मीठी नींद सो रहे थे
اور وہ بری عورت ساری رات ہمارے دروازے سے لگی روتی رہی۔ شدید طوفان اور رات کے گھنے اندھیرے میں دوسری ریاست واپس جانا اس کے لیے ممکن نہ تھا، اور وہ ضعیف عورت پوری رات اس طوفان کا مقابلہ کرتی رہی اور میرے بیٹے کو رحم نہ آیا۔ صبح میری جب آنکھ کھلی تو مجھ پہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ اگلی صبح جب میری آنکھ کھلی تو مجھ پہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ میرا بیٹا گدھے کی صورت اختیار کر چکا تھا۔ گھر کا سارا سامان آسمانی بجلی گرنے سے خاک ہو چکا تھا، سب برباد ہو گیا تھا۔ اس رات میرا سب کچھ برباد ہو گیا تھا۔ اس سب میں میرا قصور یہ ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو غرور و تکبر کرنے سے نہ روکا، برائی کی طرف بڑھتا ہوا اس کا قدم نہ روکا۔ اور اب غربت کا یہ عالم ہے کہ میں جنگل سے لکڑیاں کاٹتا ہوں اور اپنے ہی بیٹے پہ لاد کر بیچنے لے جاتا ہوں، اور اسی سے ہم باپ بیٹے کا گزارا چلتا ہے۔ یہ سن کر شہزادے کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہ سب سن کر شہزادے کی آنکھیں نم ہو گئیں اور وہ لکڑہارے سے مخاطب ہوا، اے ضعیف انسان، تو نے بہت ظلم کیا، تو نے بہت ظلم کیا ہے۔ بے شک برائی پر خاموش رہنا اور اسے نہ روکنا اس کا ساتھ دینے کے مترادف ہے۔ تو نے اپنے بیٹے کو برائی سے نہ روکا، اور مجھے تیری اس حالت پر بہت افسوس ہے۔ اب میں اپنی اس غریب رشتہ دار کی تلاش میں مارا مارا پھرتا ہوں۔ اس کی تلاش مجھے رلاتی ہے، شاید وہ مجھے مل جائے اور میری امداد کر سکے۔ میں اس سے معافی مانگنا چاہتا ہوں اور معافی بھی ضرور مانگوں گا، شاید میرے گناہوں کا ازالہ ہو سکے، مگر افسوس وہ مجھے نہیں ملتی، لیکن وہ مجھے نہیں ملتی۔ یہ کہہ کر لکڑہارا رونے لگا۔ شہزادے نے اس کے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، تو اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگ، وہ بہت رحیم ہے۔ اگر اس نے تجھے معاف کر دیا تو وہ تجھے اس عورت تک پہنچانے کا کوئی نہ کوئی سبب ضرور بنا دے گا، وہ بہت مہربان ہے۔ شہزادے نے اسے بتایا، اللہ پاک بہت مہربان ہے، وہ اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتا۔ بوڑھا لکڑہارا اسی وقت سجدے میں گر کر بلک بلک کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگا۔ اچانک دور سے گھوڑے کی آواز آئی۔ اچانک دور سے کسی گھوڑے کے بھاگنے کی آواز آئی۔ ایک خوبصورت شہزادی سفید رنگ کے حسین گھوڑے پر سوار تھی۔ اب یہ شہزادی قریب آ کر شہزادے سے مخاطب ہوئی، اے شہزادے، آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ شہزادے نے بوڑھے کی ساری رام کہانی سنا دی۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور وہ گھوڑے سے اتری اور لکڑہارے سے کہنے لگی۔ شہزادی نے لکڑہارے کو بتایا، میں ہی وہ لڑکی ہوں جس کی ماں تیرے در پر سوالی بن کر آئی تھی، لیکن بدبخت تیرے مغرور بیٹے نے اس نیک عورت کی زندگی ہی چھین لی۔ ساری رات اس طوفان کا مقابلہ کرتی رہی کہ شاید تم لوگوں کو اس پر رحم آ جائے۔ ٹھنڈی بوندوں کو وہ بوڑھی جان برداشت نہ کر سکی اور دنیا سے چلی گئی۔ جب صبح ہوئی تو وہاں سے ایک بادشاہ گزرا۔ وہ میری ماں کو جب گھر لایا تو ماں کی لاش دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ اب میرا کوئی سہارا نہ تھا۔ بادشاہ یہ سب دیکھ کر بہت پریشان ہوا اور آخر میں اس نے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ کچھ عرصہ بادشاہ کے ساتھ میں اس محل میں رہی اور اس بادشاہ نے مجھے نیک لڑکی پا کر اپنے بیٹے کی شادی مجھ سے کرا دی۔ شاید یہ میری ماں کی دعاؤں کا نتیجہ تھا جس نے میری خاطر اپنی جان قربان کر دی، اور اس رب نے مجھ غریب کو فرش سے اٹھا کر عرش پر بٹھا دیا اور اس نیک شہزادے سے میری شادی کرا دی جو اس وقت تیرے سامنے کھڑا ہے۔ یہ شہزادہ میرا شوہر ہے اور تجھے تیرے مغرور بیٹے کے کرموں نے عرش سے فرش پر بٹھا دیا۔ خدا کی قدرت دیکھ کر لکڑہارا شرمندگی سے زمین پر گرتا جا رہا تھا اور رو رو کر شہزادی سے معافی مانگنے لگا۔ شہزادی بہت رحم دل تھی۔ لکڑہارے کے آنسوؤں سے شہزادی کا دل بھر آیا۔ اس نے اسے معاف کر دیا۔ خدا کی قدرت، لڑکا اس لمحے اپنے اصل روپ میں واپس آ گیا اور یہ لڑکا خدا کے حضور سجدے میں گر گیا اور شہزادی سے معافی مانگنے لگا۔ شہزادی نے اسے معاف کر دیا اور یہ دونوں باپ بیٹا اپنی جھونپڑی کی طرف روانہ ہو گئے۔ تو میرے پیارے دوستو، آئی ہوپ کہ آپ کو آج کا یہ میرا قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ آپ کو آج کا یہ میرا قصہ کیسا لگا ضرور مجھے اپنے پیارے پیارے سے کمنٹس کر کے بتائیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک بھی کر دیجیے گا، اور مجھے اپنی پیاری سی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ سب کے لیے بہت جلد ایک اور بہت اچھا قصہ لے کر آؤں گی۔ تب تک اپنا اور اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں کا بہت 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 زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ میرے پیارے دوستو۔